السلام علیکم عزیز ناظرین. جی ہاں ناظرین، لادی گینگ کی جانب سے آج اپنے محب اظہار وطن کے لیے ایک ویڈیو اپلوڈ کیا گیا ہے فیس بک میں. انہوں نے پیارے وطن پاکستان کے لیے ایک ویڈیو بنایا جس کے بیک گراؤنڈ میں ایک میوزک چل رہا ہے کہ پاکستان سدا رہے سلامت، اور انہوں نے اس ویڈیو کو فیس بک میں اپلوڈ کیا ہے. جیسے کہ کل میں نے ایک ویڈیو اپلوڈ کیا تھا کہ کچے کے علاقے کے ڈاکو کا جو کمانڈر ہے شاہد خان، اس نے ویڈیو بنایا تھا. تو لادی گینگ نے اس طرح سے ویڈیو بنایا کہ ویڈیو بنایا اور اس کے بیک گراؤنڈ میں پاکستان کا میوزک ترانہ لگا دیا، پاکستانی ترانہ لگا دیا. سو آپ خود سوچ سکتے ہیں کہ لادی گینگ کے دل میں بھی پاکستان کے لیے محبت ہے. لیکن لادی گینگ نے اس ویڈیو کے اوپر پوسٹ میں لکھا ہوا تھا کہ ہم اپنے دشمنوں سے لڑ رہے ہیں، نہ ہی ہمیں پاک فوج سے دشمنی ہے اور نہ ہی ہمیں پاکستان سے کوئی دشمنی ہے، ہم پاکستانی ہیں اور ہم بھی محبت کرتے ہیں اپنے پیارے وطن پاکستان سے. جیسے کہ عام شہری محبت کرتے ہیں، ہم بھی ویسے ہی محبت کرتے ہیں اپنے وطن سے. آپ سے ایک چھوٹی سی گزارش ہے، اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو نیچے سبسکرائب کرتے ہیں اور ساتھ ہی دیئے کہ بیل آئیکن پہ پریس کریں تاکہ ہر نیو آنے والے ویڈیو کی نوٹیفکیشن آپ تک بر وقت پہنچتی رہے.